السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی یہ ویڈیو بہت ہی اچھی ہے اور یہ ہمارے لیے ایک نئی زندگی کی شروعات اور دنیا و آخرت میں کامیاب ہونے کا سبب بن سکتی ہے، اگر ہم اس کو دیکھ کر اس پر عمل کریں تو ہم بھی یہ پانچ انعام حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ عزوجاللہ۔ ہم تمام مسلمانوں پر پانچ نمازیں فرض ہیں اور روزانہ پانچ نمازیں پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو یہ پانچ انعام عطا کریں گے انشاءاللہ۔ پہلا انعام، اللہ پاک ہمارے رزق میں برکت ڈال دے گا اور رزق کے دروازے کھول دے گا اور آسانی سے اور وافر رزق ملے گا۔ دوسرا انعام، جو شخص پانچ وقت کی نماز پابندی سے پڑھے گا اللہ تعالی اس کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ تیسرا انعام، پانچ وقت کی نماز پڑھنے والے مسلمان کو روز محشر اس کا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں تھمایا جائے گا۔ چوتھا انعام، پانچ وقت کی نماز پڑھنے والے مسلمان کو پل صراط سے بجلی کی طرح گزار دیا جائے گا۔ پانچواں انعام، پانچ وقت کی نماز پڑھنے والے مسلمان کو اللہ پاک بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرمائے گا انشاءاللہ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے بھی اور ہم سب مسلمانوں کو پابندی کے ساتھ پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، آمین۔ بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بخشتا ہے، اللہ بخشنے والا مہربان غفور الرحیم ہے۔ مگر قرآن پاک میں ہے کہ اللہ ہر ایک کو بخش دے گا مگر سوائے اس کے جس نے شرک کیا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔